السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله كفاز الله رزق توفيق سهمني سحي بخاريك مختصر حاصل سلكيا اس کے بعد مناسب ہے کہ صحیح بخاری کے بعد جو دوسرے درجے میں کلام اللہ کے بعد صحیح بخاری کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب ہے یعنی صحیح مسلم اس کے متعلق کچھ واقفیت حاصل کر لی جائے امام مسلم رحمت اللہ علیہ جن کا نام ابو الحسین مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشیری النسابوری رحمت اللہ علیہ ہے انہوں نے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے قرآن کے بعد اور صحیح بخاری کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب لکھی چونکہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کا نام خود سے ذکر نہیں کیا جس کی وجہ سے اہل علم کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے کہ صحیح مسلم کا حقیقی یا کامل نام کیا ہے کچھ اہل علم ہیں جیسے امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء انہوں نے صحیح مسلم کو الجامع کے نام سے یاد کیا الجامع حدیث کی کتابوں میں اس کتاب کو کہیں گے جس نے مختلف موضوعات کا احاطہ کیا ہو سیرت کا تفسیر کا اخلاقیات کا فضائل کا زہد کا مختلف موضوعات کا احاطہ کیا ہو تو یہ جامع ترین کتاب ہے موضوعات کے اعتبار سے کچھ اہل علم نے صحیح مسلم کو المسند یا المسند الصحی کہا امام مسلم رحمت اللہ علیہ کے اقوال کے پیش نظر المسند حدیث کی کتابوں میں اس کتاب کو کہتے ہیں جو کتاب سند والی ہو جس میں سندیں پائی جاتی ہو اور جس کی سندیں متصل یعنی جڑی ہوئی ہو اور حدیث کی اس کتاب کو کہیں گے جس کے مؤلف نے محدث نے یہ شرط رکھی کہ میں اپنی اس کتاب میں صرف صحیح احادیث ہی ذکر کروں گا امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ما وضعت تشئی انفی کتا هذا المسند الا بحجین میں نے اپنی اس مسند کتاب میں جو حدیث بھی لکھی ہے پیش کی ہے وہ دلیل کی روشنی میں کی ہے مزید فرمایا لو أن أهل الحديث يكتبون الحديث مئتي سنة فمدارهم على هذا المسند إن دون أقوال میں إمام مسلم رحمة الله عليه أبني صحي مسلم كليه المسند كي تعبير استعمال كي كسي موقع صنفت هذا المسند الصحيح يعني اب صحي مسلم كو المسند اصحی کہہ رہے ہیں منصلاثی میتی الف حدیث یعنی تین لاکھ احادیث سے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم کے لیے منتخب احادیث کو پسند فرمایا کچھ اہل علم ہیں جنہوں نے صحیح مسلم کو طویل نام سے ذکر کیا جیسے المسند الحیح المختصر جیسے ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے نام میں المختصر ذکر کیا من السنن بنقل العدل عن العدل عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جو راوی جو روات عدل ہیں عدول ہیں مسلمان ہیں اقل مند ہیں بالغ ہیں گناہ کبیرہ سے بچنے والے گناہ صغیرہ سے عام طور پر بچنے والے اور خلاف عادات کام کرنے سے بچنے والے خلاف انسانیت خلاف مروت کاموں سے بچنے والے ایسے راویوں سے یعنی راوی بھی اس درجے کا اور اس کا استاذ بھی اس درجے کا یہ تسلسل جاری تھا ان اسانید میں تو گویا امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اسے اس نام سے ذکر کیا دیگر اہل علم کا ماننا یہ ہے کہ یہ نام حقیقی نام نہیں بلکہ صفاتی نام ہے یعنی اس کا تعارف پیش کرنے والا نام ہے جبکہ امام ابن الاثیر اور امام نووی اور امام ذہبی اور امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ مجمعین اور دیگر اہل علم نے اسے صحیح یا صحیح مسلم کے نام سے یاد کیا اور یہی نام سب سے زیادہ معروف نام ہے ہم نے امام بخاری کے حوالے سے یہ بات جانی تھی صحیح بخاری کو لکھنے کی وجہ کہ معاشرے کو اس کی ضرورت تھی لوگ ثابت اور غیر ثابت روایات ملا کر پیش کر رہے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص صحیح احادیث کا ایک مجموعہ پیش کرنا تھا معاشرہ اس کی ضرورت محسوس کر رہا تھا اہل علم کا طبقہ اس کی ضرورت محسوس کر رہا تھا اس ضرورت کے پیش نظر امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی طرح اس کتاب کو لکھنے کا ارادہ کیا اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے دوسرا سبب جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے خود مقدمے میں بیان فرمایا یعنی صحیح مسلم کے مقدمے میں کہ کسی طالب علم نے امام مسلم رحمت اللہ علیہ سے درخواست کی صحیح احادیث کا مجموعہ تیار کرنے تاکہ مراجعہ کرنے میں مسائل کا استمباد کرنے میں سہولت ہو سکے اور اسے مدد ہو سکے بہت سارے علماء نے اس طالب علم کا نام ذکر نہیں کیا لیکن خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طالب علم کا نام ذکر کیا جس نے خواہش کی امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ سے اور اس کا نام ہے ابو الفضل احمد ابن السلم صابوری رحمۃ اللہ علیہ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ تک اپنی سنت کے ساتھ یہ بات ذکر کی کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے اس مسند کو تین لاکھ احادیث سے ترتیب دیا ہے یعنی تین لاکھ احادیث کا مجموعہ تھا اور ان تین لاکھ احادیث سے منتخب احادیث امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں ذکر کی ہے امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے اس کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہوئے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کے الفاظ نقل کیے کہ جو حدیث بھی اس میں ذکر کی گئی یا جو حدیث کو بھی اس میں جگہ نہیں دی گئی دونوں بھی امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے علم کی روشنی میں اور دلیل کی روشنی میں یہ کام انجام دیے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے پندرہ سال کی مدت کے درمیان صحیح مسلم کو ترتیب دیا اور پھر جیسے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کی ترتیب کے بعد علماء کرام کی خدمت میں پیش کیا مراجعے کے لیے اسی طرح امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی ترتیب سے فارغ ہونے کے بعد تدوین سے فارغ ہونے کے بعد امام ابو زرعہ الرازی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں اس کتاب کو پیش کیا اس کتاب کی ترتیب میں اس کتاب کو لکھنے میں اس کتاب کی تصنیف اور تعلیف میں اتنی عمدگی کا مظاہرہ کیا اور اتنی لگن اور جستجو کا مظاہرہ کیا اللہ کی توفیق کے بعد امام مسلم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کرتے ہوئے لو ان اہل الحدیث على هذا المسند اگر محدثین دو صدی یعنی دو سو سال حدیث لکھتے رہیں تو ان کا دار و مدار اور ان کا انحصار اس کتاب پر ہوگا یعنی آئندہ صدیوں کے لیے محدثین کے لیے یہ کتاب مرجع کی حیثیت ہو جائے گی اور واقعتا اللہ تبارک و تعالی نے اسے شرف قبول سے سرفراز کیا قبول عام اللہ نے اسے بخشا امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحیح مسلم کی احادیث تکرار کے بغیر یعنی ایک روا اور تکرار کے ساتھ تقریباً آٹھ ہزار سے گیارہ یا بارہ ہزار کے درمیان روایات پائی جاتی ہیں یعنی ایک ہی روایت کو ایک سے زائد مقام پر ذکر کیا گیا یا پھر اسانیت کا بھی اعتبار کیا جاتا ہے محققین کا یہ ماننا ہے کہ تکرار کے بغیر تین ہزار تین تیس احادیث ہیں صحیح مسلم میں تو اتنا بڑا فرق احسایات میں اعداد و شمار میں پایا جاتا ہے کیونکہ گننے والے اور شمار کرنے والوں کے اصول مختلف رہتے ہیں کوئی متن کا اعتبار کرتے ہیں اور اس کی ایک سے زائد سندیں ہوتی ہیں تو ان کو ایک ہی سند کے درجے میں رکھتے ہیں اور کوئی سندوں کو ہر مستقل سند کو چاہے ایک متن کی ایک سے زائد سندیں ہوں سند کے اعتبار سے ہر سنت کو ایک مستقل حدیث کے درجے میں رکھتے ہیں صحیح مسلم کا مقام و مرتبہ اہل علم نے بیان کیا امام مسلمہ ابن القاسم القرطبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام مسلم فی نفسی ہی جلیل القدر امام ہے محدثین کے امام ہیں انہوں نے اللہ کی توفیق سے ایسی کتاب لکھی لم یضع آحد مثله کہ کسی دوسرے نے اس جیسی کتاب نہیں لکھی امام ابو علی النسابوری جو امام حاکم کے استاز ہیں انہوں نے کہا ما تحت عدیم السمائی کتاب اصح من کتاب مسلم ابن الحجاج کہ روح زمین پر امام مسلم کی کتاب سے زیادہ صحیح ترین کوئی اور کتاب نہیں حالانکہ ہم نے گزشتہ ملاقات میں یہ بات جانی کہ یہ مقام و مرتبہ صحیح بخاری کو حاصل ہے لیکن امام ابو علی انیشہ نے یہ بات کیوں کہی اس کے مختلف جوابات دیے گئے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ امام ابو علی انشا پوری کو صحیح بخاری نہیں ملی ہو جس کی وجہ سے انہوں نے صحیح مسلم کو یہ مقام عطا کیا لیکن امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس جواب کو کچھ دور جانا یعنی امکان سے بعید جانا دوسرا جواب یہ دیا گیا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت بالمعنی احادیث کو ذکر کرتے ہیں معنی کا خیال رکھتے ہوئے اور سنت کے بغیر بھی کبھی روایتیں تعلیقاً ذکر کرتے ہیں تو امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے روایت باللفظ کا اہتمام کیا اور ساری احادیث مکمل اسانیت کے ساتھ ذکر کی ہو سکتا ہے اس ناحیے سے یہ بات کہی گئی ہو لیکن امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دونوں کو ایک درجے میں بتانا مقصود ہوگا یعنی جیسے صحیح بخاری کا مقام و مرتبہ ہے اسی طرح صحیح مسلم کو بھی اس درجے میں رکھنا مقصود ہوگا اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم کو بڑی عمدگی کے ساتھ ترتیب دیا ہے جیسے حدیث کی مختلف سندوں کو جمع کر دینا ایک ہی جگہ پر طالب علم کو بالخصوص علم حدیث کے طالب علم کو اسانید جاننے تحویلات جاننے میں بڑی مدد ملتی ہے دوسری بات یہ ہے صحیح بخاری میں ہم کو مقدمہ نہیں ملے گا لیکن صحیح مسلم میں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے مقدمہ ذکر کیا اور مقدمے میں علوم حدیث سے متعلق اہم ترین باتیں بیان فرمائی اسانید میں تحویل کا اہتمام کیا یعنی ایک متن تک پہنچنے والی جتنی سندیں ہیں جو جہاں جا کر ملتی ہیں ان کا اہتمام فرمایا اور صحیح مسلم میں معلق روایات یعنی سند کے بغیر متن یا اقوال وغیرہ ایسی روایات بہت کم پائی جاتی ہیں صحیح بخاری کے مقابلے میں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے مسند اور مرفوع روایات یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال مرفوع روایات کو ذکر کیا جبکہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحابہ کے اقوال کو کثرت کے ساتھ ذکر کیا امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ نے اس کا اہتمام نہیں کیا صرف مرفوع روایات ذکر کی صحابہ کے اقوال ذکر نہیں کیے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کو طالب علم کے لیے آسان سے آسان ترین بنا کر پیش کیا اور ایک خوبی یہ بھی بیان فرمائی کہ ساری امت کے علماء کا جن احادیث پر اجماع ہے اتفاق ہے کسی نے اختلاف نہیں کیا ایسی روایات امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں جمع کی ہے کچھ اہل علم کا ماننا یہ ہے کہ بعض ناحیے سے صحیح مسلم کا مقام و مرتبہ صحیح بخاری سے بھی ممتاز ہو جاتا ہے دو اعتبارات ذکر کیے گئے ہیں ایک عمدگی اور سلیقہ مندی کے ساتھ احادیث کو پیش کرنا سندوں کو پیش کرنا حسن سیاق کے اعتبار سے یہ صحیح بخاری سے بھی ممتاز ہو جاتی ہے اور دوسری وجہ یہ ہے کہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے احادیث کو روایت بالمائنہ پیش نہیں کیا روایت باللفظ پیش کیا ہے جبکہ صحیح بخاری میں روایت بالمعنہ روایات احادیث کسرت کے ساتھ پائی جاتی ہیں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی ابتدا میں جو مقدمہ ذکر کیا جس میں علوم حدیث کی اہم ترین باتیں اور اصولیات ذکر کی اور عقیدے سے متعلق اور منحج سے متعلق بھی بہت ساری باتیں بیان فرمائیں مثال کے طور پر ہمیں امام مسلم رحمت اللہ علیہ کے مقدمے میں اہل السنہ کی تعبیر ملتی ہے یعنی اہل السنہ والجماعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے والے اور صحابہ کرام کی جماعت کے طریقے کو منحج کو اور ان کی دین فہمی کو اختیار کرنے والے جب تک صرف مسلمان تھے ان کے درمیان فرقہ بندی نہیں ہوئی اس وقت تک اللہ نے ہوا سماکم سما کم المسلمین مسلمان کا نام دیا لیکن جب فرقہ بندی ہونے لگی اہل بدعات رونما ہونے لگے تو مسلمانوں میں صرف مسلمان کہنا کافی نہیں رہا بلکہ انہیں اہل السنہ کہہ کر ممتاز کیا جانے لگا صحابہ میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے یہ تعبیر پہلے استعمال فرمائی یوم کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ اہل السنہ والجماعہ کے چہرے قیامت کے دن بالکل روشن ہوں گے تو گویا مسلمان کے علاوہ اہل السنہ یا اہل السنہ والجماعہ کی تعبیر اہل بدعت کے بالمقابل استعمال کی جا سکتی ہے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے منحجی بات یہ بتائی شرعی علم دین کی حیثیت رکھتا ہے لہذا ہر کس و ناکس سے یہ علم حاصل نہیں کیا جا سکتا غور کرنا چاہیے جائزہ لینا چاہیے دیکھنا چاہیے کہ ہم کن سے علم حاصل کر رہے ہیں ان هَذَا الْعِلْمَ دین تنظروا درو امن تخوون دین کم صالحین کے اقوال سے اس مفہوم کی تائید ذکر کی اہل علم نے صحیح مسلم کو بڑی اہمیت دی جیسے صحیح بخاری کو مقام و مرتبہ ملا صحیح مسلم کے رجال راویوں کے بارے میں تراجم ان کی بائیگرافی کے حوالے سے مستقل کتابیں لکھیں صحیح مسلم میں جو صحابہ کرام کے نام ہیں جن سے روایات ہیں ان کے بارے میں کتابیں لکھیں تابعین کے بارے میں اور امام مسلم کے مشایخ یعنی اساتذہ کے بارے میں اور خاص طور پر صحیح مسلم کی شرحیں لکھی گئی بڑے ہی اہتمام کے ساتھ اہتمام کی ایک ادنا سی جھلک آپ دیکھیں امام مازری رحمتہ اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی شرح لکھی المعلم پھر اس کے بعد امام قاضی عیاض نے اس کی تکمیل کی اکمال المعلم کے نام سے پھر اس کے بعد امام ابو العباس القرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے المفہم لما اشکل من تلخیصی کتابی مسلم کے نام سے لکھی اور امام ابی رحمۃ اللہ علیہ نے اکمال المعلم کے نام سے کتاب لکھی یعنی اس کتاب کو اتنی اہمیت دی کہ کتاب کی خدمت کرنے والوں پر بھی نظر رکھی اور اس میں جو بھی کمی بیشی تھی اسے عمدگی کے ساتھ پیش کیا ان تمام شروحات میں یا بہت ساری شروحات میں صحیح مسلم کی جو سب سے ممتاز اور سب سے معروف اور سب سے مقبول شرح ہے وہ امام نووی رحمت اللہ علیہ کی شرح ہے المنحاج فی شرحی صحیح مسلم ابن الحجاج کے نام سے محدثین نے صحیح بخاری کی طرح اس کو بھی اختصار کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی یعنی سندیں نکال دی گئی صرف راوی صحابی کا نام رکھا اور متن کو پیش کیا صحیح مسلم کے ابواب پر بھی محنت کی گئی ابواب کے تراجم پر بھی محنت کی گئی اور جو دعویٰ کیا گیا کہ صحیح مسلم میں معلول اور ضعیف روایات ہیں ان پر بھی گفتگو کی گئی اور اس کا جواب دیا گیا صحیح مسلم پر مستخرج بھی لکھی گئی یعنی بعد میں آنے والے محدثین نے انہی اسانیت کو مستقل طور پر اپنی سند کے ساتھ پیش کیا صحیح مسلم میں جو عوالی ہیں یعنی اونچی سندیں ہیں ان کو بھی خاص طور پر پیش کیا گیا یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں کیا مکمل صحیح روایات پائی جاتی ہیں امام بخاری اور امام مسلم رحمت اللہ علیہم نے ایسا دعویٰ نہیں کیا ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جتنی روایتیں ہیں وہ صحیح روایتیں ہیں لیکن دنیا جہاں کی ساری روایات ان میں موجود نہیں ایسا کسی نے دعویٰ نہیں کیا کچھ اہل علم نے صحیح مسلم پر اعتراض کیا کہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے احادیث ذکر کی اور ابواب ذکر نہیں کیے کہ کون سی حدیثیں کس باب کے تحت ہے لیکن ایسا کیوں کیا یہ جاننا چاہیے کچھ اہل علم نے بتایا کہ کہیں کتاب کا حجم یعنی اس کی سائز بڑھ نہ جائے یا دوسری وجہ یہ بیان کی کہ جو طالب علم صحیح مسلم کا مطالعہ کر رہا ہے وہ اپنی ذہنی صلاحیتوں کو فروغ دے اپنے دماغ کی بتی جلائے اور پھر معنی اور مفہوم پر غور کرے باب اور روایات کے درمیان کیا مناسبت ہو سکتی ہے اس لحاظ سے وہ اپنے ذہن میں باب کی ترتیب دے چونکہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے ابواب ذکر نہیں کیے بہت سارے محدثین نے اپنے اپنے طور پر اپنے لحاظ سے ابواب انہوں نے ذکر کیے لیکن امام نووی رحمت اللہ علیہ نے احادیث اور صحیح مسلم کی شایان شان تبویب فرمائی اور بہت ہی عمدہ الفاظ کے ساتھ باب ذکر کیے کچھ لوگوں نے صحیح مسلم کی روایات پر اعتراض کیا امام دار قطنی رحمت اللہ علیہ اور دیگر اہل علم نے صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی ان روایات کا جواب امام نووی رحمت اللہ علیہ اور امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے بڑی ہی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں بہت ممکن ہے کہ امام مسلم ہو یا امام بخاری رحمت اللہ علیہ ہو جب کبھی کسی راوی سے روایت نقل کرتے ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جگہ دیتے ہیں اور پھر بعد والے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ راوی ضعیف ہے تو بہت ممکن ہے کہ امام بخاری اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے ان کی احادیث میں جانچ پڑتال کی اور پھر جو عمدہ احادیث تھی ان عمدہ احادیث کا انتخاب کیا ضروری نہیں کہ اگر کسی راوی پر کچھ کلام ہو تو اس کی ساری روایات غیر معتبر ہو عمر کے مرحلے کا بھی خیال رکھا جائے گا اور پھر دیگر روایات کے پیش نظر کون سی روایات معتبر ہو سکتی ہیں قابل اعتبار ہو سکتی ہیں یہ بھی اندازہ لگایا جائے گا شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ نے خاص طور پر اس نکتے کی جانب اشارہ کیا تو صحیح مسلم قرآن مجید کے بعد صحیح بخاری کے بعد انتہائی مقبول ترین کتاب ہے صحیح ترین کتاب ہے ساری امت نے اسے قبول کیا وقتی طور پر کچھ اہل علم نے کچھ روایات سے اختلاف کیا ان کے اپنے کچھ اصول کی بنا پر جو اصول تمام محدثین کے درمیان متفقہ نہیں تھے یا پھر جو بات صحیح بخاری کے درس میں بتائی گئی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی راوی کسی کی نظر میں مشکوک ہو مشتبہ ہو لیکن امام مسلم رحمت اللہ علیہ کے یہاں ان کی نظروں میں وہ بالکل معتبر ہوگا یا پھر اس کی روایات میں سے جو روایتیں لی گئی ہیں وہ انتہائی تحقیق کے بعد معلومات کی توثیق کے بعد لی گئی ہیں واللہ تعالی اعلم و سب وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں اس نمبر پر کال کریں